امیر بابا مدد علی شاہ منگلی کالا جادو سفلی جادو کے مارے اعظم پیر مدد علی شاہ محبت کے لیے بنگالی خاص عمر تویزات اور وظائف کر کے لوگ تھک چکے ہوں تو ابھی رابطہ کیجئے اور انشاءاللہ مراد پائیے محبت کا سفلی عمر صرف ایک رات کا عمر ابھی رابطہ کیجئے اور ہر مسئلے کا